دیکھیں کھاریوں کا میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ میں نے جو یہاں پہ ہمارے جو بیسک ڈیمانڈ تھی سروس روڈ تھی یو ٹرن تھا اور بلکہ میں نے تو اس سے بھی آگے جا کے فلائی اوور کی بھی اپلیکیشن دے دی تھی, لیکن سچویشن از دس کہ انہوں نے مجھے کہا کہ سروس روڈ اور یو ٹرن اور اوور ہیڈ بریجز جو ہوتے ہیں وہ جو لوہے کے پیڈسٹریل وہ ہم آپ کو کر دیں گے ان دا اسٹارٹ بگننگ میں, تو اس کے لیے انہوں نے یو ٹرن پہ کام شروع کر دیا تھا. اب جو ڈیلے ہے وہ محکمانہ ڈیلے ہے, اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے. اس میں یہ ہے کہ ان کا واپڈا کے ساتھ کوئی کھمبوں کا ایشو چل رہا ہے, وہ کھمبے وہاں سے نکلیں گے تو وہ کام دوبارہ شروع ہوگا, ایون اس کے پیچھے بھی ہم ہیں. اور جو سروس روڈ کے میں نے اپروو کروا لیے تھے سارے جو کافی کاسٹلی پروجیکٹ تھا, اس میں انہوں نے اب یہ کیا ہے کہ اس اماؤنٹ سے اوپر کے جب اماؤنٹ آ جاتا ہے تو وہ اس کا اپروول بورڈ میں ہوتا ہے. اب وہ پہلے سے اپروڈ کو بورڈ میں لے گئے ہیں, اب وہ بورڈ اس کو اپروو کر دے گا تو سروس روڈ بھی شروع ہو جائے گی انشاءاللہ.